अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वैसे तो पिछले 2 सालों में कई दफ़ा ऐसा लगा कि अब खेल ख़त्म, गेम ओवर, अब ये निज़ाम आराम से जीत जाएगा, लेकिन अगले ही लम्हे कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हो जाती हैं कि इस निज़ाम को बदतरीन शिकस्त हो जाती है। जब से सुप्रीम कोर्ट में आइनी बेंच बना, जब से सुप्रीम कोर्ट के नए चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी एक्सपोज हुए, हर जगह ये सवाल किया जा रहा था कि क्या सुप्रीम कोर्ट के आज़ाद आइन पसंद जजेस के पास अभी भी कोई मौका है? क्या मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर के पास कोई ऑप्शंस मौजूद हैं या खेल ख़त्म है? तो ख़बर यह है कि मंसूर अली शाह की ज़बरदस्त वापसी हो रही है। ज़बरदस्त फैसला हो चुका है। मंसूर अली शाह के हवाले से बहुत बड़ी खबर सामने आई है। आइनी बेंच वाला कार्ड भी नाकाम हुआ है। आप सिर्फ 11 नवंबर की तारीख पर सुर्ख दायरा लगा लें। ख़बर की तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। दूसरी इम्पोर्टेंट ख़बर यह है कि सुप्रीम कोर्ट में अब से कुछ देर बाद क्या होने जा रहा है, एक और अहम इजलास जो तूफ़ान बर्पा कर सकता है। इस खबर की मुकम्मल तफसीलात भी मैं आपको बता दूँ, लेकिन सबसे पहले मंसूर अली शाह की ज़बरदस्त वापसी देखें। पिछले 96 घंटों में पाकिस्तान के अदालती मंजरनामा में बहुत कुछ हुआ। 3-4 दिन पहले जो कोई सोच नहीं सकता था, सुप्रीम कोर्ट में पिछले 96 घंटों के अंदर वो तहलका खेज़ डेवलपमेंट्स हुई हैं। वैसे तो पिछले 2 सालों में कई मौके पर ऐसा लगा कि अब खेल ख़त्म। वैसे तो अब ना तो सुप्रीम कोर्ट के पीटीआई के लिए सिस्टम में कोई गुंजाइश मौजूद रहेगी और ना ही आइन पसंद जजेस खेल में वापस आ सकेंगे। यानी 13 जनवरी को जब काजी साहब ने पीटीआई से बल्ले का इंतखाबी निशान छीना तो किसे मालूम था कि एक महीने में ही पीटीआई इनकलाब बर्पा कर देगी। 8 फरवरी के इंतखाबात होंगे। कौम पीटीआई के हक में वोट करके काजी और इस पूरे निज़ाम का वो प्लान नाकाम बना देगी जिसके तहत पीटीआई को इंतखाबी मैदान से बाहर करना था। फिर पीटीआई से मखसूस सीटें छीनी गई। यानी कई मौके पर ऐसा लगा कि निज़ाम पीटीआई और इस सिस्टम में मौजूद आज़ाद और आइन पसंद जजेस पर हावी हो जाएगा। लेकिन मैं अक्सर अपनी वीडियोस में कहता हूं कि एक प्लान इंसान बनाता है और एक प्लान अल्लाह का होता है, और होता वही है जो प्लान अल्लाह का हो। इस दफ़ा भी यही लग रहा है कि हुकूमत की जानिब से बनाया गया पूरा प्लान, यानी आइनी बेंच बनाया गया, उसके सरबराह अमीनुद्दीन खान को बनाया गया, मर्ज़ी के जजेस शामिल किए गए, याहिया अफरीदी को इस्तेमाल किया गया। पहले अफरीदी साहब ने चंद इंतज़ामी फ़ैसलों से तासुर कायम करने की कोशिश की कि वह आइन पसंद आज़ाद जज हैं, वो काजी की पॉलिसी को फॉलो नहीं करेंगे। लेकिन मंसूर अली शाह के एक ख़त ने एक फ़ैसले ने याहिया अफरीदी को बेनकाब किया। तो पिछले चंद घंटों में मंसूर अली शाह की खेल में दिलचस्प वापसी हुई है। यानी जो कोई सोच नहीं रहा था वो वापसी मंसूर अली शाह ने की है। कुछ दिन पहले मैंने अपने व्लॉग में ये गुजारिश की थी कि जब याहिया अफरीदी चीफ जस्टिस नहीं बने थे, याहिया अफरीदी को नॉमिनेट नहीं किया गया था, अभी काजी साहब चीफ जस्टिस थे, तो खबरें गर्दिश कर रही थी कि 26वीं आईनी तरमीम करके मंसूर अली शाह का रास्ता रोका जाएगा और एक जूनियर जज को चीफ जस्टिस बनाया जाएगा। उसी लम्हे वकला तहरीक चलने का ऐलान किया गया। यानी इस्लामाबाद के अंदर नेशनल एक्शन कमेटी जो वकला की है, उन्होंने इजलास किया और उसमें यह फैसला हुआ कि 11 नवंबर से यानी पीर वाले दिन से मुल्क भर की बार एसोसिएशंस, बार कौंसल्स में बाकायदा कन्वेंशन का इनेकाद किया जाएगा। वकला तहरीक के लिए एक मोमेंटम चाहिए होता है, किसी भी वकला तहरीक को कामयाब करने के लिए उस मोमेंटम का आगाज़ 11 नवंबर से होगा। मैंने उस टाइम ये ख़बर दी कि मंसूर अली शाह का इस वकला तहरीक में बड़ा इम्पोर्टेंट किरदार हो सकता है। उस टाइम कई लोग सवाल कर रहे थे कि मंसूर अली शाह का किरदार कैसे होगा, क्योंकि जब याहिया अफरीदी को चीफ जस्टिस बनाया गया और पहले चंद इंतज़ामी फ़ैसलों से ये तासुर उन्होंने दिया कि मंसूर अली शाह और याहिया अफरीदी एक पेज पर हैं, अब किसी किस्म की वकला तहरीक की ज़रूरत पेश नहीं आएगी, क्योंकि ख़बर यह थी कि वकला जस्टिस शाह को दावत दे रहे हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, ये इंपॉर्टेंट ख़बर है जो मैं आपको बता रहा हूँ कि मंसूर अली शाह को तमाम तर बार एसोसिएशंस, बार कौंसल्स में जितने भी कन्वेंशन हो रहे हैं, मुल्क भर की बार एसोसिएशंस के अंदर जो तकारीब मुनक़िद की जाएंगी, उनमें मंसूर अली शाह को दावत दी जाएगी कि आप आकर खिताब करें, आप मेहमान ख़ुसूसी हों। बिल्कुल उसी तरह जब इफ्तिखार चौधरी की बहाली के लिए वकला तहरीक चल रही थी,
اس تحریک کے روح رواں منیر اے ملک تھے، جو آل پاکستان نیشنل کمیٹی بنی ہے وکلاء کی، اس کی روح رواں بھی منیر اے ملک ہیں۔ اس ٹائم بھی علی احمد کرد بڑے ایکٹیو تھے، اس ٹائم بھی وہ ایکٹیو ہیں، یعنی یہ وہی ٹیم ہے جو 2007 کی وکلاء تحریک میں ہمیں ایکٹیو نظر آئی۔ اس دفعہ بھی وہی وکلاء سرگرم ہیں، انہی وکلاء جنہوں نے افتخار چودھری کو تمام تر بار ایسوسی ایشنز میں خطاب کی دعوت دی تھی، وہی تمام تر وکلاء منصور علی شاہ کو کہہ رہے ہیں کہ وکلاء تحریک کو گرم کرنے کے لیے، کامیاب کرنے کے لیے، ایک مومنٹم بنانے کے لیے آپ کو بار ایسوسی ایشنز میں آنا چاہیے اور خطاب کرنا چاہیے۔ اب پچھلے 96 گھنٹوں کے اندر صورتحال تبدیل ہوئی ہے، یعنی 96 گھنٹوں سے پہلے تو لگ رہا تھا کہ یحییٰ آفریدی اور منصور علی شاہ ایک پیج پر ہیں، منصور علی شاہ کسی صورت وکلاء کا دعوت نامہ قبول نہیں کریں گے، کیونکہ منصور علی شاہ کو انتظامی طور پر یحییٰ آفریدی نے طاقتور کیا، پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں واپس آئے، پھر منصور علی شاہ کا جو کیس مینجمنٹ پلان ہے اس کو سپریم کورٹ میں نافذ العمل کیا، پھر سب سے بڑھ کر سپریم کورٹ کی جو سینیورٹی لسٹ ہے یحییٰ آفریدی نے منصور علی شاہ سے شروع کیا، اور منصور علی شاہ کو سپریم کورٹ کا انتظامی کنٹرول دیا۔ جو فیصلے قاضی صاحب منصور علی شاہ کے حوالے سے کر گئے تھے، منصور علی شاہ کے حوالے سے وہ تمام تر فیصلے ریورس کیے، تو ہر شخص کا خیال تھا کہ منصور علی شاہ کو وکلاء تحریک کا حصہ نہیں بننا چاہیے، حالانکہ وہ وکلاء تحریک 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف تھی، لیکن سب کو پتہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے منصور علی شاہ کا ہی رستہ روکا گیا، جب 31 اکتوبر کی شام کو منصور علی شاہ اور منیب اختر نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس بلا کر یہ فیصلہ کیا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں جو سپریم کورٹ میں دائر ہو چکی ہیں انہیں 4 نومبر کو ٹیک اپ کر کے سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ بنایا جائے۔ یحییٰ آفریدی کے انکار کے بعد یحییٰ آفریدی نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے فیصلے پر عمل نہ کر کے اس پوری گیم کو ایکسپوز کر دیا۔ 5 نومبر کو آپ نے دیکھا کہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر آئینی بینچ تشکیل دیا گیا۔ اس کے بعد سب پوچھ رہے تھے کہ منصور علی شاہ اور منیب اختر کے پاس آپشن کیا ہیں، تو سب سے بڑا آپشن یا یوں کہہ لیجیے تہلکہ خیز واپسی یہ ہے کہ یہ خبر آ رہی ہے کہ منصور علی شاہ کو پچھلے چند گھنٹوں کے اندر وکلاء کی جو قیادت ہے، جس میں عین ممکن ہے کہ منیر ملک ہوں، وکلاء تحریک کے جو روح رواں ہیں، انہوں نے رابطہ کیا اور منصور علی شاہ کو دعوت دی کہ 11 نومبر سے جو پہلا آل پاکستان نیشنل ایکشن وکلاء کمیٹی کا جو کنونشن لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں ہونے جا رہا ہے، اس اکٹھ سے منصور علی شاہ کو خطاب کرنے کی دعوت دی گئی ہے۔ یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ ابھی تک منصور علی شاہ نے اس دعوت نامے کو قبول نہیں کیا، کیونکہ ظاہر ہے منصور علی شاہ ایک دھیمے مزاج کی شخصیت ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ جس دن منصور علی شاہ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ اس وکلاء تحریک کا حصہ بنتے ہیں یا ملک بھر میں ہونے والے جتنے بھی وکلاء کنونشنز ہیں ان میں جائیں گے، خطاب کریں گے، انہیں بتائیں گے کس طرح سے پارلیمان کے ذریعے عدلیہ پر حملہ کیا گیا، جو کچھ پچھلے 1.5 مہینے میں قومی اسمبلی اور سینٹ میں ہوا، جس طرح حکومت اور طاقتور اداروں نے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کو، عدالتی نظام کو کنٹرول کیا، وہ تمام تر چیزیں اگر جسٹس شاہ پبلک کرنا شروع کریں گے تو پھر میں آپ کو بتا دوں کہ یہ کھیل ختم نہیں ہوا۔ اگر کسی کو یہ لگ رہا تھا کہ گیم ختم ہو گئی ہے تو آپ سیٹ بیلٹ باندھ لیجئے، 11 نومبر کی تاریخ پر سرخ دائرہ لگا لیجئے، دیکھتے ہیں کہ ہوتا ہے کیا۔ دوسری امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ اب سے کچھ دیر بعد سپریم کورٹ میں ایک طوفان بپا ہو سکتا ہے۔ آج 7 نومبر کو یحییٰ آفریدی نے پاکستان بھر کے انسداد دہشت گردی کے عدالتوں کے ججز کا اہم ترین اجلاس طلب کیا ہوا ہے۔ یہ اسی دن اجلاس بلایا گیا تھا جس دن وہ چیف جسٹس بنے تھے۔ اس وقت بظاہر یہ لگ رہا تھا کہ یہ اجلاس اس لیے بلایا گیا کیونکہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں جو کیسز پینڈنگ ہیں، انسداد دہشت گردی کا قانون کہتا ہے کہ جس وقت کسی شخص پر انسداد دہشت گردی کی FIR درج ہو تو 90 دن کے اندر اندر تحقیقات مکمل ہو کے فیصلہ ہو جانا چاہیے۔ اب سب سے امپورٹنٹ کیس اس ٹائم انسداد دہشت گردی عدالتوں میں 9 مئی کے واقعات سے متعلق ہیں، یعنی PTI کے جتنے بھی لوگ اس ٹائم گرفتار ہیں، خواہ یاسمین راشد ہوں، میاں محمود الرشید، عمر سرفراز چیمہ، شاہ محمود قریشی، سینیٹر اعجاز چودھری، پھر PTI کے بے شمار اس ٹائم لوگ جیلوں میں ہیں، کارکنان جیلوں میں ہیں جن پر الزام لگا کر گرفتار کیا گیا، لیکن عدالتوں میں بیٹھے ججز نے 90 دن میں تحقیقات مکمل نہیں کی۔ 1.5 سال گزر گیا، کسی کو نہ تو سزا ہوئی اور نہ ہی کسی کو بری کیا گیا۔
گو کچھ لوگوں کو ضمانت ملی لیکن ان کو یا تو کسی اور کیس میں گرفتار کیا گیا یا ابھی تک کیس چل رہا ہے۔ تو پچھلے 1.5 سال میں 9 مئی کے کیسز کو لٹکایا گیا۔ اس پر عام تاثر تھا کہ یحییٰ آفریدی نے اب تمام تر ججز کو بلایا ہے تو ان سے پوچھا جائے گا کہ ابھی تک کیوں 9 مئی کے واقعات میں جو لوگ ملوث ہیں ان پر FIR ہوئی، ان کے کیسز کا کیا بنا۔ اب پہلے تو یہ تاثر تھا کہ یحییٰ آفریدی بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، تو یہ کم از کم ان کا ایک آپٹک ہے، یہ بھی ایک پرسیپشن قائم کرنے کے لیے یا یوں کہہ لیجئے کہ ایک بہتر امیج پورٹرے کرنے کے لیے یحییٰ آفریدی نے اجلاس طلب کیا ہے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ان کے خلاف جو ہے وہ کوئی کارروائی کریں۔ تو بہرحال 5 نومبر بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے سے جو ہے وہ آگے ہوتا ہے کیا، کیونکہ کوئی ایسا فیصلہ آ سکتا ہے جو ایک طوفان برپا کر سکتا ہے اگر ان ججز کے خلاف کوئی کارروائی کا آغاز کر دیتے ہیں، کیونکہ پچھلے 1.5 سال میں کیوں 9 مئی کے کیسز کے ملزمان کے خلاف فیصلے نہیں دیے جا سکے، کیا وجوہات ہیں، کیا یہ سوالات اس اہم اجلاس میں اٹھائے جائیں گے۔ انشاءاللہ جو بھی اپڈیٹ ہوں گی اس پر اگلی ویڈیو میں بات کریں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔